ناظرین السلام علیکم، ہیئر اسا کراچی پریس کلب میں بیٹھا ہوں اسا سا سندھ جو مشہور صوفی راگی مانجی فقیر اسا سا گڈا مانجی فقیر سا کچھ مسئلہ ہیں۔ اج ان سلسلے میں سائیں وارن جو اتے کراچی پریس کلب جے اگے ایکڑو احتجاج ہو اچو تو سائیں کا پوچھوں تو ہے مسئلہ چھا ہے تھوڑو سائیں کا ان جا تفصیل وٹھوں تھا۔ سائیں یہ چھا مسئلہ ہوا بھلا؟ سائیں مسئلہ یہ ہے تا اسا ضلع سانگڑ تعلق شداد پر ائی برون شہر جا رہواسی ہوں۔ اسا برون شہر جی آبادی لگ بھگ 3 لاکھ جے آبادی ہے، ان میں کا بھی روڈ جی سہولت کانے، گیس کونے، پانی کونے، اسکول کونے، اساں جا بچڑا اسکول ہن تانی پہنچی نہ تھا سکن، اساں جو مائیوں پھکے پھکے کاٹھن کے اکھن جو نور بھنجائے چکیوں ہن۔ ان ہوندے جو اساں جو ان ضلع سانگڑ میں 60 خوہ ہن تیل ہن گیس جا، 3 وڈیوں آئل فیلڈ ہیں جن میں کروڑوں روپیہ انکم تھے تھی، ان کی کا بھی اصا ان کا سہولت کون تھی ملے۔ اصا اگ میں کافی سارا احتجاج کیا، داؤں کرے بیہ رہا ہوں، اصا بنیادی حق دینا ونجن، اصا یہ مطالبہ ہے تو مہربانی کرے حکمرانو اسا تے رحم کرو، اسا پنجا بنیادی حق دینا ونجن۔ یو کو تمہاں جو مطالبہ؟ یو کو بھی مطالبہ کون ہے۔ اچھا وچ میں یو خبر آیا تو تمہاں تے کو حملہ تھو کو چھا تھو؟ وہ ان وجہ سے ہے جو ماں سماجی کمل لائے اٹھا تھو، وہ پس گردائی دا جے مانو ہیں جے یہ جن کے یہ شیوں پسند نہ ہیں، وہ کافی قسم جا ایشو ٹھائن تھا تا ان تاریخ کا ان آواز کا ان جی زبان دبائی ونجے، ان جو گلو بند کیو ونجے، بیو کو مسئلہ کون۔ ناظرین تما ہیر مانجے فقیر جا یہ الفاظ بدھا، سائیں جے علاقے سا مانن سا ڈاڑی زیادتی ظلم سو سائیں وارن جو اج احتجاج ہوئیو، اسا کی امید ہے تو حکام بالا سائیں وارن جے ان مسئلے تے توجہ دیندا ہے، یہ مسئلہ انن جا حل کندا ہے۔ مانجے خان مہربانی تو جی ਰੂਹ ਅੱਤ ਤੱਕ ਅਖੇ ਲਾਇਓ ਸਾਜੇ ਹਾਂ ਜੀ ਦੇ ਦੇ।